बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मोहसिन है। आप देख रहे हैं अल-बुराक मोहसिन चैनल। शुरुआत करूंगा दुरूद इब्राहिम से। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। करोड़ों दुरूद व सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज एक मीटिंग मुनक्कद की गई थी। डीएलएम साहब फारूक बुक्टी जो हैं उनसे एक मीटिंग थी। इसमें ट्रांसफरी, अलॉटीज और तमाम ब्रोकर हजरात या इन्वेस्टर आप कह लें वो वहाँ पर मौजूद थे और मैं खुद भी मौजूद था इस मीटिंग में। अच्छा, काफ़ी इश्यूज़ के ऊपर बात की। सब ने बिला खौफ व ख़तर सब अपने अपने सवाल व जवाब जो हैं उन्होंने पेश किए और उनकी तरफ से डीएलएम जो हैं उनकी तरफ से आपको बताते चलूँ कि अल्लाह ताला उनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा करे। बहुत अच्छी शख्सियत के मालिक हैं। मैं ख़ुद बजाते आपको बताऊँ कि खुश हुआ हूँ देख कर। अल्लाह ताला नेक कामों में उनकी मदद फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। अच्छा, उन्होंने काफ़ी मुस्बत जवाब दिए और पूरी 100% श्योरिटी और कोशिश की है कि यकीन दहानी कराई है कि आपके तमाम मसाइल जो तेसर टाउन के हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म के दरपेश जो हैं वो मसाइल हैं, उनमें वो ताउन करेंगे पूरा। करप्शन जो एक करप्ट सिस्टम का मतलब मामला है जिससे हर दूसरा तीसरा बंदा परेशान है। काफ़ी दोस्तों ने सवाल रखे कि लेन देन का मामला होता है, वेरिफिकेशन होती है या कुछ भी होती है तो इदारे की तरफ से या वहाँ पर कुछ जो लोग हैं वो इससे काफ़ी तंग जो है वो करते हैं और उसमें ताउन नहीं करते। तो मतलब मैं आपको ये उसी का तसलसल बता रहा हूँ कि इसी के ऊपर सवाल जवाब किया कि पैरागॉन में जैसे जाया करते थे आप वेरिफिकेशन के लिए, तो वहाँ पर क्या होता था कि कभी डिले कर रहे हैं, कभी ना कर रहे हैं, कभी वो सीधे मुँह बात नहीं कर रहे, वो ताउन नहीं कर रहे। तो यहाँ पर डीएलएम साहब ने बिल्कुल यकीन दहानी कराई है कि यहाँ पर ये वो काम नहीं होगा। मतलब एमडीए का जो ऑफिस शिफ्ट हुआ है इस वक्त पैरागॉन से हटके, जो एमडीए का ओल्ड सब्जी मंडी के पास ऑफिस है, मैं वहाँ का आपको बता रहा हूँ कि वहाँ पर उन्होंने सख्ती से बावर कराया इस बात को कि वहाँ पर इस किस्म का काम नहीं होगा। अगर आपको वेरिफिकेशन करानी है तो इंतहाई आसान तरीके से पूरी उन्होंने जो है यकीन दहानी कराई है कि वो ताउन करेंगे। और एक शख्स जो है वहाँ पर एक ही शख्स, यानी आपको बार बार जगह जगह विंडो पे नहीं जाना पड़ेगा, जगह जगह बंदे के पास नहीं जाना पड़ेगा। एक ही शख्स जो है वो आपके साथ तमाम ताउन करेगा, चाहे वेरिफिकेशन का हो चाहे डॉक्यूमेंटेशन के हवाले से कोई भी काम हो, तो वो आपके साथ वहाँ पर एक ही शख्स जो है। मतलब एक चीज़ होती है ना कि मैं वहाँ पर अगर इदारे में गया हूँ तो कभी ये बुला रहा है, कभी वो बुला रहा है, कभी मुझे इसके पास जाना पड़ रहा है, कभी उसके पास जाना पड़ रहा है। तो इसके ऊपर तशवीश थी काफ़ी। ट्रांसफरी अलॉटीज जो इन्वेस्टर हैं वहाँ पर मौजूद थे, उन ब्रोकर हजरात या आप कह लें कि जितने वहाँ पर ख़ास व आम शख्सियत थी उसमें हम्माद खान साहब मौजूद थे ट्रिया के। उन्हीं की रिक्वेस्ट पर आज जो मीटिंग है वो मुनक्कद हुई थी ये, और उन्होंने तमाम ब्रोकर हजरात से, इन्वेस्टर और जितने भी ट्रांसफरी या आप ख़ास व आम कह लें कि उनसे रिक्वेस्ट की थी कि वो आकर अपने जो मसाइल दरपेश हैं उनको डीएलएम साहब के सामने पेश करें। और सब ने बिला खौफ खतर जैसे मैंने बताया कि सवाल जवाब हुए। अच्छा, मेजर इशू में मैं आप बात करूं तो यही एक है कि वहाँ पर करप्शन जो है उसको रोका जाए। डीएलएम साहब ने कहा बिल्कुल ऐसा नहीं होगा, मैं यकीन दहानी कराता हूँ। फिर से कह रहा हूँ कि अल्लाह ताला इस नेक काम में उनकी मदद फरमाए और जो भी अल्लाह ने उनको मनसब दिया उसमें मतलब वो भरपूर जो है अवाम के साथ ताउन करें। जैसे उन्होंने खुद भी बताया कि ये जो हाउसिंग सोसाइटी है इसको आबादकारी में जैसे सारे अपना कोशिश कर रहे हैं, अपना हिस्सा डाल रहे हैं, और मार्केट में कुछ ऐसे अनासिर थे जो कि मैंने हम्माद खान साहब से भी रिक्वेस्ट वहाँ पे की है कि यार असल इन जड़ों को आप पकड़ो, इनसे इन जो मतलब उनका एक मतलब मैं अपनी तरफ से दाद दूंगा और सलाम पेश करूंगा उनको कि वो माशाल्लाह वहाँ पर जाते हैं, पूरी कोशिश कर रहे हैं। रोज़गार होता है, तमाम ब्रोकर हजरात तमाम जितने भी हैं इनको इत्तेहाद की ज़रूरत है, इनके वहाँ पर इन्वेस्टमेंट है, हमारी भी इन्वेस्टमेंट है। मैं मतलब खुद बजाते खुद भी वहाँ पर काम कर चुका हूँ और मैं लाख मतलब छोटे मोटे वहाँ पे मसले मसाइल ज़रूर है, लेकिन इस हवाले से हमेशा आवाम को या दोस्त अहबाब रिश्तेदारों को ये गाइड करता हूँ कि फिर भी बिल्डरों के मुकाबले में, मैं बिल्डरों की सबकी बुराई नहीं कर रहा, लेकिन मेजॉरिटी ये देखता हूँ कि वो उलझा के रखते हैं ना क्लास ज़मीन पर। वो आपको मतलब बिल्डर हजरात 2 नंबर सोसाइटीज़ की फाइलें बेच रहे हैं, ना उनके पास ज़मीन का कोई एनओसी मौजूद है, ना स्टेटस है। इसीलिए मैं गाइड करता हूं कि अगर इन्वेस्टमेंट है तो जैसी भी है इसमें हम पूरी कोशिश करेंगे। मैंने हम्माद भाई को ये बात कही है कि आप पूरी कोशिश करें। अगर आपको एक सरबरा हमने बनाया है या आप एक एसोसिएशन की अगर सदर है तो आपका किरदार सबसे पावरफुल यही है कि यार आप कोशिश करो कि यहाँ पर जो करप्ट अनासिर है, मतलब 2 नंबर फाइलें अगर बनाते हैं या टोकन के नाम पर लोगों को गुमराह करते हैं,
تو آپ کا کام ہے کہ آپ، اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ آپ دوست بھی نشاندہی کرو ایک پروف کے ساتھ. ہم اس کو ڈی ایل ایم صاحب نے بھی یہ یقین دہانی کرائی ہے، مطلب سب اس بات پہ ایگری ہیں کہ آپ ان کو سامنے لاؤ، کٹہرے میں لاؤ، ان کے خلاف جو ہے ادارہ سخت سے سخت کارروائی کرے گا. کہ جو داغ دھبا ہے یہاں پر جو 2 نمبر لوگ، میں ابھی آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ میرے پاس 2-3 دن پہلے ایک صاحب کا فون آیا. میں تو آگاہ ہوں، مجھے معلوم ہے کہ حد سے زیادہ ریٹ سے کم ایک رات کے ٹائم مجھے ایک صاحب ایک فائل کوٹ کرا رہے ہیں. ٹھیک ہے، ایک فائل کوٹ کرا رہے، تو اب انہوں نے مجھ سے ڈیل، میں بھی مجھے معلوم ہے کہ میرے ساتھ ہی پہلے واقعہ ہو چکا ہے، ان کا میں نے نمبر سیو کیا ہوا ہے. صحیح ہے، حسام صاحب ہیں، ایک کرپٹ آدمی ہے، 2 نمبر آدمی ہے مارکیٹ میں. اس نے پہلے ایک فائل جو ہے اسی طرح 2 نمبر بیچ رہا تھا، تو اس کو بلاک کیا گیا اور اس کا مطلب تمام لوگوں کو آگاہ کیا گیا ہے بچانے کے لیے. اسی طرح ابھی ایک دوبارہ ایک صاحب جو ہے، ہو سکتا ہے پیچھے وہی ہو، کیونکہ میں بات چیت چلا رہا تھا. بات چیت کے دوران میں نے جب بات کی تو وہ رات کو 2 بجے مجھ سے کہنے لگے کہ پارٹی ڈن ہے، آپ ٹوکن بھیجو. تو یہ بتانے کا آپ کو مقصد یہ ہے کہ الرٹ رہے. رازق اللہ تعالیٰ ہے دوستوں. میں آج بھی یہ بات کر کے آیا ہوں حماد خان صاحب کے سامنے کہ رازق اللہ تعالیٰ ہے. آپ کو نہیں پتا کب بند ہوگی مارکیٹ، کب اٹھے گی. ہاں یہ ضرور ہے، اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آج جو حالات پیدا ہوئے ہیں وہ ہمارے ہی لوگوں کے بیچ میں کچھ گندے انڈے ہیں جو اپنی بوٹی کے چکر میں اگلوں کے بکرے گراتے ہیں. تو اس بات پہ زور دیا جائے اور تمام دوست دیکھیں، 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی. ماشاءاللہ ایک سے خوبصورت چہرہ وہاں موجود تھا، ایک سے ایک وہاں پر ایماندار، اور آپ میں کہہ لوں کہ مجھ سے، میں گناہگار آدمی ہوں، مجھ سے اچھی شخصیت وہاں پہ موجود تھی. ٹھیک ہے، مقصد کہنے کا یہ ہے کہ کچھ بیچ میں گندے انڈے ایسے ہیں جو بوٹی کے چکر میں بکرے حلال کر رہے ہیں، بکرے گرا دیتے ہیں اگلوں کے. ٹھیک ہے، اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ مارکیٹ جو آج پوزیشن ہے، لوگ جو ہے، میں آپ کو بتاؤں ڈی ایل ایم صاحب کے سامنے میں نے ایک اپنا سوال اٹھایا. میں نے کہا سر اللہ آپ کی عزت میں اضافہ کرے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں بتا یہ رہا ہوں کہ میں نے ہائی لائٹ کیا کہ میجر ایشو انکروچمنٹ کا ہے، بہت بڑا. ٹھیک ہے، اس کے اوپر انہوں نے یقین دہانی کرائی سب کے بیچ میں کہ میں ڈی جی جو ہیں ایم ڈی اے، ان سے پوری بھرپور کوشش کروں گا کہ اس کے اوپر بھی سخت سے سخت ایکشن لیا جائے. جیسے کہ پہلے بھی ماضی میں 11 کا سیکٹر، 25 کا سیکٹر اور مختلف سیکٹر جو ہے 77 سیکٹر جو ہے اس کے اندر سخت آپریشن کیا گیا اور توڑا ہے. لیکن یہ لوگ باز نہیں آتے، یہ مطلب جنہیں مرنا بھولا ہوا ہے، انہیں کیا کہوں، اللہ تعالیٰ ہدایت دے ان لوگوں کو بھی. اور کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی وجہ سے ضرب پڑتی ہے، پوری مارکیٹ ڈاؤن ہوتی ہے، خراب ہوتی ہے. بہت سارے سوال جواب تھے، بہت سارے معاملات کے اوپر ڈی ایل ایم صاحب نے پوری یقین دہانی کرائی ہے. بلا خوف و خطر، بلا جھجک آپ یہاں پر آئیں، کسی بات کی شکایت ہے آپ مجھ سے کریں. ڈی ایل ایم صاحب نے بالکل کھلم کھلا اور اعلانیہ یہ کہا ہے کہ آپ میرے پاس آئیں، کوئی بھی شکایت ہو، کوئی بھی مسائل ہو، آپ مجھے اس کے لیے پروف وٹنس کے ساتھ آپ مجھے آگاہ کریں، میں اس کے اوپر سخت سے سخت کارروائی کروں گا. بہرحال آج کی میٹنگ کا میں نے آپ کو حال احوال بتایا کہ اس میں کچھ میجر جو ہے وہ یہی سوال جواب تھے کہ ڈاکومنٹیشن کے حوالے سے کام کو ایزی کیا جائے، کام کو اوتھینٹک کیا جائے. کہ مطلب ایک فائل لی جاتی ہے، اس کے بعد پھر دوسرا لے گا، پھر ویریفیکیشن کے لیے جائے گا، پھر وہاں پہ 10 بندے کھڑے ہوں گے. تو انہوں نے اس کے اوپر کہا کہ ایک ہی شخص ہوگا اور ایک ہی ونڈو ہوگی جس کے اوپر سارے کام ہوں گے. آپ کو ویریفیکیشن کرانی ہے، آپ کو اسٹیٹمنٹ کرانا ہے، آپ اسی سے مدد لیں گے، اسی کے تھرو سارا کام کریں گے. اور آپ کو جگہ جگہ خوار اور ذلیل ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مطلب ایک ہی جگہ آپ کا پورا کام ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اس کام میں اللہ تعالیٰ بہترین لائیں، تیسر ٹاؤن کی مارکیٹ کو دوبارہ سے آبادکاری کی طرف جائے. تمام جو الاٹیز ہیں، ٹرانسفری انویسٹر ہیں، وہ اس چیز کا آغاز کریں کہ وہاں پر دوبارہ جو بھی ہے آبادکاری کی طرف جائیں. ہماری بھرپور کوشش ہے کہ جو ایک غریب لوگوں کے لیے، یہ مطلب ایک مڈل کلاس لوگوں کے لیے جو یہ ہاؤسنگ سوسائٹی لانچ کی گئی تھی 2006 میں، اب یہ آبادکاری کی طرف جانی چاہیے. یوٹیلیٹی کے حوالے سے خوشخبری آپ کو دیتا چلوں کہ مزید جو ہے حماد خان صاحب جو ہے ان کی ایفرٹ ہیں. انہوں نے کل، میں پوری کوشش کروں گا شرکت کرنے کی اور اپڈیٹ بھی کروں گا آپ دوستوں کو. انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ ڈی جی صاحب سے کل ایک میٹنگ جو ہے وہ منعقد کی ہے، جس میں تمام دوست انہوں نے وہاں پر یعنی کہ ان کو ریکویسٹ کیا کہ وہ وہاں موجود ہوں گے، ان کے سامنے اپنے سوال جواب رکھیں گے. اور جو یوٹیلیٹی کے حوالے سے جلد سے جلد اس کے اوپر بھی ایم ڈی اے جو ادارہ ہے ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی، اس کے اوپر سر جوڑ توڑ محنت کرے گا. اور جلد جو ہے انشاءاللہ عوام کو خوشخبری ملے گی. بجلی کے حوالے سے، سیوریج کے حوالے سے، پانی کے حوالے سے انکروچمنٹ کا انشاءاللہ خاتمہ ہوگا. بہرحال اللہ تعالیٰ ادارے کی مدد کرے نیک کاموں میں، اور جہاں اچھائی ہے وہاں برائی ہے. تمام دوست احباب آپس میں اتحاد پیدا کریں. میں نے اسی بات پہ زور دیا حماد خان صاحب کو
کہ سر اتحاد ہوگا، برائی کو پیچھے چھوڑیں، جو ہو چکا پرانا مطلب اس کا کوئی تذکرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کوشش اس امر کی ہے کہ ہم آپس میں کوشش کریں، اور تیسر ٹاؤن کی مارکیٹ جو ہے اس کے لیے جیسے حماد خان صاحب کافی ایفرٹ کرتے ہیں، اور اللہ ان کی مدد کرے اس کام میں، تو بہتری کی طرف جو ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس ہاؤسنگ پروجیکٹ کو مڈل کلاس لوگوں کے لیے ایک امن کا گہوارہ بنائے، اور اس میں بہتری کی طرف جو ہے ہم انشاءاللہ جائیں گے۔ بہرحال اپنا بھرپور خیال رکھیں، اپنی کوئی رائے ہے، قیمتی رائے، تو اس سے کمنٹ میں جو ہے وہ لازمی مینشن کریں، اپنی رائے کا اظہار کریں۔ میں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں آپ دوستوں کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک السلام علیکم۔